آج جمعہ رات کا دن ہے اور 17 تاریخ 2019 ہے اور میں اپنے کیمپ میں بیٹھا ہوا ہوں. کیمپ بند نہیں ہوا ہے اور ہم کیمپ باقاعدہ جس طرح پہلے سے کنٹینیو جاری تھا ابھی بھی جاری ہے. تو ہم نے کل ایک پریس کانفرنس کی تھی وزیر اعلیٰ صاحب سے, ان سے ہمارا یہ بھی معاہدہ ہوا تھا کہ جو لوگ آپ ریا کر رہے ہیں, 2 یا 3 ریا ہو رہے ہیں اور اٹھائے 8-10 لوگ ڈیلی اٹھائے جا رہے ہیں, اٹھانا بھی آپ بند کر دیں اور آپریشن بھی بند کر دیں اور لوگوں کے گھر جلانے اور مال مویشیوں کو اٹھا کے لے جانا یہ بھی بند کر دیں. لیکن انہوں نے یہ نہیں کیا. کل جو ہے نا دازن تمب میں 7-8 آدمی اٹھائے گئے اور آپریشن بھی کیا گیا, تو اپنے وعدے سے منحرف ہو گئے. لہذا اس لیے ہم نے اپنا کیمپ جاری رکھا ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اقوام متحدہ جنرل کونسل کا صدر جو ہے نا وہ آ رہی ہے 18 تاریخ کو پاکستان, اور ان کا کسی طریقے سے یہ مجھے میسج بھی اور پیغام بھی ملا کہ ہم کیمپ بھی آئیں گے اور کیمپ کا دورہ بھی کریں گے. تو اس لیے نا ہم یہ کیمپ بند تو نہیں کیا ہے. کل بھی ہمارا کیمپ جاری تھا اور آج بھی جاری ہے. ابھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ میں کیمپ میں بیٹھا ہوں اور لوگ بھی میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. اعجاز لاپتہ ہے, ان کی والدہ, ان کے بھائی, چھوٹے چھوٹے بچے, یہ سارے بیٹھے ہوئے میرے ساتھ کیمپ میں, اور باقی لوگ بھی ابھی آنا شروع کر دیا ہے. تو میں یہ پیغام دیتا ہوں اپنے تمام دوستوں, ساتھیوں, بھائی خواہوں کو کہ کیمپ بند نہیں ہے, کیمپ اپنے روٹین کے مطابق چل رہا ہے. مہربانی, شکریہ.